السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو، خواب میں شوہر بیوی اگر آپس میں لڑائی جھگڑا دیکھیں، شوہر کا بیوی سے اور بیوی کا شوہر سے جھگڑا ہو رہا ہو، تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ آئیے چند خوابوں کی تعبیر ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ ویڈیو پورا دیکھیے گا، آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ اپنے خواب کی تعبیر ہم سے کیسے معلوم کر سکتے ہیں، اس کا کیا طریقہ ہے۔ بیوی سے لڑائی دیکھنا خواب میں کیسا ہوتا ہے؟ اگر کسی شوہر نے خواب دیکھا کہ خواب میں اس کی اپنی بیوی سے لڑائی ہو رہی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر شوہر بیوی دونوں کے تعلقات اچھے چل رہے ہیں، کوئی ناراضگی نہیں ہے، آپس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ دونوں میں پیار، محبت اور الفت اور زیادہ ہوگی، پھر بہت اچھا خواب ہے اگر دونوں کے تعلقات اچھے چل رہے ہیں۔ دوسرا خواب ہے شوہر سے لڑائی کرنا۔ کسی بیوی نے خواب دیکھا کہ وہ شوہر سے لڑائی کر رہی ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ اگر دونوں کے تعلقات اچھے نہیں ہیں بلکہ دونوں ایک دوسرے سے خفا ہیں، یا دونوں کے درمیان اختلاف اور ناراضگی کی بات بنی ہوئی ہے، تو ان تعلقات کو ان کو درست کرنا چاہیے، اسی کی جانب ان کی توجہ دلائی گئی ہے۔ جو آپس میں ناراضگی چل رہی ہے، بات چیت کے ذریعے بیٹھ کر کے اس مسئلے کو، ناراضگی کو ختم کر کے پیار اور محبت میں اس کو بدلنا چاہیے۔ تعلقات کے درست کرنے کی جانب اس خواب میں ان کی توجہ دلائی گئی ہے۔ تیسرا خواب ہے خواب میں لڑ کر بیوی کو طلاق دینا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ اس کی اپنی بیوی سے لڑائی ہو گئی، اور لڑ کر کے اس نے خواب میں ہی اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ تو یاد رکھیں، اگر دونوں کے تعلقات اچھے چل رہے ہیں تو پھر یہ شیطانی خواب ہے، نفس کی جانب سے وسوسہ ہے، اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے۔ اور اگر دونوں کے تعلقات اچھے نہیں چل رہے ہیں، دونوں میں ناراضگی ہے، نااتفاقی ہے، تو پھر اس کو دور کر لیں، اور کسی تیسرے آدمی کی اگر ضرورت ہو تو اس کو بیچ میں ڈال کر کے اپنے مسئلے کو درست کریں، اسی کی جانب اس خواب میں توجہ دلائی گئی ہے۔ اور جہاں تک بات ہے کہ خواب میں لڑ کر کے طلاق دی ہے خواب میں، تو طلاق ہوگی یا نہیں، تو یاد رکھیں خواب میں چاہے آپ لڑ کر دیں، چاہے خوش ہو کر کے دیں، چاہے ہنس کر دیں، چاہے رو کر کے دیں، خواب میں دی ہوئی طلاق نہیں مانی جاتی، اور اس سے نکاح پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس لیے اس بات کو لے کر کے زیادہ پریشان ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو، یہ ہم نے شوہر بیوی کے لڑائی سے متعلق چند خوابوں کی تعبیر آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، تو آپ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے ہمیں یہ چند باتیں اور بتا دیں، انشاءاللہ پھر ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ خواب لکھتے ہوئے بتائیں، خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، خواب دیکھنے والا شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب کس وقت دیکھا ہے، رات میں، دن میں، یا رات کے کس حصے میں، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے۔ پانچویں بات یہ بتائیں کہ خواب دیکھنے سونے سے پہلے آپ نے استخارہ تو نہیں کیا تھا، اور چھٹی بات ہمیں یہ بتائیں آپ کا نام کیا ہے، اور ساتویں اہم بات یہ ہے کہ اس طرح اپنا خواب لکھیں اور لکھ کر فرائیڈے کا ویٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔